أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته إلى العالمين واللعن الدائم على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب حقوقهم أجمعين من يوم ظلمهم وغصبهم وعداوتهم إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اما بعد فقط قال الله الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم الله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد عزیزان گرامی روزانہ ایک فقہ مسئلہ آغاز میں اور ظاہر سی بات ہے اس کے بعد حسب توفیق اور حسب موضوع انشاءاللہ عرائض آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے فقہ مسئلہ جو میں آج کی حد تک آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں دیکھا جائے تو ایک سطر کا چھوٹا سا مسئلہ ہے لیکن اگر غور کیا جائے تو ایک بہت ہی آج کے دور کے کروشل ایشو کو ایڈریس کر رہا ہے یہ مسئلہ بہت ہی گراس روٹ لیول پہ جا کر لہٰذا میں آدھی ایک منٹ کی تمہید پہلے آپ کی خدمت میں عرض کر دوں اس مسئلے کو بیان کرنے سے پہلے اور وہ یہ کہ آج کی دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک نعرہ بڑا بلند کیا جاتا ہے اس پر بہت شور مچایا جاتا ہے اس پر بڑی ہیوج انویسٹمنٹس ہیں سم ٹائمز ملین آف ڈالرز بلکہ شاید کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ بلینز آف ڈالرز اور وہ جو ٹیگ ہے وہ جو نعرہ ہے وہ ہے ہیومن رائٹس انسانی حقوق آپ کو اندازہ ہو گیا یہ اتنا بڑا نعرہ ہے اتنا خطرناک نعرہ ہے اس کی آڑ میں نہ جانے بات کہاں کہاں تک جا رہی ہے رائٹس کا ورڈ یعنی دو الفاظ کا یہ مرکب ہے ہیومن اینڈ رائٹس اب میں رائٹس والی بات تو نہیں کرنا چاہ رہا مجھے ایک فقہی مسئلہ عرض کرنا لیکن مسئلہ یہ ہے کہ رائٹس تو بعد میں ڈیفائن ہوں گے پہلے آپ ہیومن کو ڈیفائن کر لیں اچھا یہاں پر ہیومن سے مراد میں وہ اس جذباتی تقریر میں نہیں جانا چاہ رہا کہ انسان تو یعنی ہیومن بینگس تو بڑے پیدا ہوتے ہیں لیکن انسان بہت کم نکلتے ہیں وہ والی بات نہیں کر رہا میں ایک فزیکل اسٹرکچر کی بات کر رہا ہوں آپ ہیومن کس کو کہتے ہیں یہ بڑی ڈبیٹ ہے زبردست ڈبیٹ ہے یعنی پوری دنیا میں اس بات پر ڈبیٹ ہوتی ہے کہ جن رائٹس کی ہم بات کر رہے ہیں ان رائٹس کا آغاز کب ہوتا ہے اور ایکچولی جو لائن ڈرا کرنی ہے جس کو سمجھانا ہے
ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پر چھوٹے بچے بھی ہیں تو بہت زیادہ کھل کر ہم بات نہیں کر سکتے، لیکن بہرحال ہم نے وہ لائن ڈرا کرنی ہے کہ کس مقام پر آ کر آج کی دنیا کسی انسان کو ہیومن تسلیم کرتی ہے اور اس سے پہلے وہ اس کو ہیومن تسلیم نہیں کرتی، اور اسلام کہاں پر آ کر انسان کو جو ہے وہ انسان تسلیم کرتا ہے یا ہیومن تسلیم کرتا ہے. غور فرما رہے ہیں، آج کی دنیا ایک بچے کے اس دنیا میں آ جانے کے بعد اسے ہیومن تسلیم کرتی ہے. ونس ہی اور شی از بورن، ایک بچہ اس دنیا میں آ گیا، اسے جنم لے لیا، ریگارڈ لیس کہ وہ ایول طریقے سے اس دنیا میں آیا یا جینوئن طریقے سے اس دنیا کے اندر آیا، ریگارڈ لیس اسلام بھی اس بات کو آف کورس سپورٹ کرتا ہے کہ بہرحال اس کے رائٹس ہیں. تو ایک بچہ اس دنیا میں آ گیا، اس کے بعد اس کی عزت ہے، اس کے بعد وہ ہیومن ہے، اس کے بعد اس کو رائٹس مل جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن جب تک اس دنیا میں نہیں آیا تو ایک لفظ آپ نے بہت زیادہ سنا ہوگا، ابارشن. کیوں اس کی بہت سارے مقامات پر اجازت ہے؟ اچھا، دنیا میں بہت سارے ممالک ایسے ہیں جو نان اسلامک کنٹریز ہیں، وہاں پر ابارشن پر پابندی اسی لیے کہ وہاں پر یہ رائٹس دیے جاتے ہیں. تو میں کلی بات نہیں کر رہا کہ جہاں پر بھی اسلام نہیں ہے وہاں پر یہ قانون نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. بہت سی جگہوں پر یہ ڈیبیٹ ہے اور اس کو ہیومن تسلیم کیا جاتا ہے، لیکن اسلام کی نگاہوں میں ہیومن اس وقت ہیومن نہیں بنتا جب ماں کے وجود سے جنم لے. وہ اسلام کی نگاہوں میں ہیومن کو اس دن ہیومن تسلیم کر لیا جاتا ہے جس دن اس کا پہلا قطرہ حیات ماں کے وجود میں منتقل ہوتا ہے. میں اس سے زیادہ آسان یا با احترام الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا تھا. اسی دن سے اسلام جو ہے وہ اس کو ہیومن مانتا ہے، اور ہیومن ماننے کے ساتھ اس کے ہیومن رائٹس کا آغاز وہیں سے ہو جاتا ہے. اور یہ بات واقعی بڑے دکھ کی ہے، اس لیے کہ بہرحال ایک طالب علم ہونے کے ناطے، بہت ہی چھوٹا طالب علم علوم محمد و آل محمد کا، صلوات پڑھتے ہیں محمد و آل محمد کا، لیکن بہت سارے افراد دنیا بھر سے بہت سارے سوالات پوچھتے ہیں. ان میں سے یہ جو سوال پوچھنے کا انداز ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ فار گرانٹیڈ لے لیا گیا ہے کہ ابارشن کروانا تو جائز ہے، اس میں پرابلم کیا ہے؟ اہل بیت اطہار کے ماننے والوں میں یہ غلطی سرایت کر رہی ہے. لہذا اس ممبر کے توسط سے اور جہاں جہاں ہمیں موقع ملتا ہے ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں، کہ بہرحال یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ بچے کی حیات کا اگر ایک گھنٹہ بھی مکمل ہو چکا ہے، 9 مہینے تو بہت زیادہ ہو، اگر ایک گھنٹہ بھی مکمل ہو چکا ہے تو اس ایک گھنٹے کی حیات کو بھی ختم کرنا قتل کے زمرے میں آتا ہے، اور قتل کرنے والا دیت دینے کا ذمہ دار قرار پاتا. یہ اور بات ہے کہ آپ کہیں صاحب اس لیول تک آئیڈینٹیفائی کرنا ہمارے لیے ناممکن ہے آج کی دنیا میں بھی، ٹھیک ہے، دیٹس اندر تھنگ. لیکن جیسے ہی پتہ چل گیا، اور یہ چونکہ جان کا مسئلہ ہے، انسانی حیات کا مسئلہ ہے، لہذا میں کتنا کھل کر عرض کروں، بہرحال دین اجازت نہیں دیتا کہ احتمال کی صورت میں بھی انسان ایسی میڈیسن استعمال کرے یا ایسی پل استعمال کرے کہ صاحب غلطی ہو گئی تو اس کو ہم جو ہے وہ گولیاں کھا لیتے ہیں تو مسئلہ خود ہی سالو ہو جائے گا. نہیں، اجازت نہیں ملے گی، اس لیے کہ احتمال ہے کہ انسانی جان مستقر ہو چکی ہو، اور اس مستقر شدہ جان کو جو ہے وہ ختم کرنے کی اجازت نہیں مل سکتی. یہاں پر آپ کو ڈاؤٹ آف بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہیں مل سکتا کسی صورت میں بھی. اور اس کی اتنی عزت ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ قدرتی طریقے سے کوئی بچہ ابارٹ ہو جاتا تو شریعت اس کو اتنی عزت ضرور دیتی ہے، بعض مقامات پر تو غسل بھی واجب ہو جاتا ہے. یعنی اگر ایک بچہ ماں کے پیٹ میں اپنا ابتدائی وجود مکمل کر چکا ہے تو تقریباً 16 ویکس، 4 منتھس آؤٹ آف 9 منتھس پلس مائنس سم تھنگ، اگر وہ اپنا ابتدائی وجود بھی مکمل کر چکا ہے، اسلام کہتا ہے ذمہ داری ہے کہ اس کو آپ تینوں غسل دیں گے. اس یعنی جو بظاہر جس کے سائز ایک انسانی مٹھی جتنا بھی نہیں ہوتا، اس کو باقاعدہ غسل دیے جائیں گے، سفید کپڑے میں لپیٹا جائے گا، کفن پہنایا جائے گا. نماز نہیں ہوتی ایسے بچے کی، لیکن اس کو زمین کے خاک کے سپرد کرنا ہے، پاک مٹی میں زمین میں دبانا. اور اگر یہ مرحلہ بھی مکمل نہ ہوا تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ اب چربی کا لوتھڑا ہے یا خون کا پیس ہے اور کچھ نہیں ہے. اگر اس کو پکڑ لیا جائے، یعنی اگر وہ مل جائے، اگر وہ ضائع نہ ہو جائے، خدا نخواستہ فلش نہ ہو جائے،
تب بھی اس کی اتنی عزت ہے کہ ٹھیک ہے اس کو دھونے کے قابل نہیں ہے، پاک ہونے کے قابل نہیں ہے، اس کو ایز اٹ از ایک سفید کپڑے میں لپیٹا جائے گا اور زمین کے سپرد کیا جائے گا. اسلام اتنی عزت دیتا ہے. بعض روایات میں ہے کہ یہ والا بچہ جو آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے جنت کے دروازے پر کھڑا رہ جاتا ہے، پروردگار سے فریاد کرتا ہے جب تک میرے ماں باپ جنت میں نہیں جائیں گے تب تک میں جنت میں نہیں جاؤں گا. خدا اس بچے کو شفیع بنا دیتا ہے آپ کے قیامت کے میدان میں. اور ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ ہماری کرنٹ ایگزسٹنگ ورلڈ کے اندر میٹرنیٹی ہومز کے اندر اس طرح کے وجود کو صرف اور صرف فلش کر دیا جاتا ہے یا ڈسٹ بن کے حوالے کر دیا جاتا ہے. اور جب بھی میں نے مسئلہ پڑھا ہے ہمیشہ میرے ساتھ ایسا ہوا ہے، خدا کرے کہ آج ایسا نہ ہو، کہ کوئی نہ کوئی مومن آتا ہے پلٹ کر، مولانا آپ نے کیا بیان کر دیا، ہمیں تو احساس تک نہیں تھا، ہم تو خود اپنے بچے کو ڈسٹ بن کے حوالے کر چکے ہیں، فلش کر چکے ہیں، کوڑے دان میں پھینک چکے ہیں. اس طرح کے بچے کو شاید ایک مہینے کا ہے یا دو مہینے کا ہے یا تین مہینے کا ہے. تو بہرحال اگر غلطی ہو گئی ہے خدا کی بارگاہ میں استغفار کریں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. جان بوجھ کر اگر کیا تھا تو بہرحال دیت آپ کو دینا ہے، آپ دیت دینے کے پابند ہیں. ایک صلوات پڑھ دیجیے گا، محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، عقیدہ امامت کے عنوان سے ہم نے کچھ عرائض آپ کے سامنے پیش کرنا ہے، اور مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ موضوع بہرحال نسبتاً چونکہ اس کے اندر عقلی دلائل یا استدلال پر بات زیادہ ہوتی ہے، واقعات روایات کم آ پاتی ہیں، تو نسبتاً جس کو ہم اپنی زبان میں کہیں کہ موضوع خشک ہو جاتا ہے. ہم آپ کی سماعتوں پر زیادہ بھروسہ کریں گے اپنے بیان کی بنسبت، اور امید رکھیں گے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں گے تاکہ اس موضوع کو ہم ایک حد تک اسٹیبلش کر سکیں. عزیزان گرامی، آپ ذرا غور کیجئے، پروردگار عالم نے اس کائنات کو خلق فرمایا، کیا ضرورت ہے اس کو خلق کرنے کی؟ کسی اعتبار سے بھی پروردگار عالم کے پاس کسی بھی لیول پر آ کر مرحلے احتیاج نہیں ہے کہ اس احتیاج کو برطرف کرنے کے لیے پروردگار عالم کائنات کو خلق کرے. اس لیے کہ ذات رب العزت، ذات واجب الوجود، ذات پروردگار کمال مطلق ہے، شعور مطلق ہے، حکمت مطلق ہے، قدرت مطلقہ ہے. لہذا اس وجود کو کسی وجود کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہر اعتبار سے بے نیاز ہے. تو پھر کائنات کے اس مالک نے کیوں کیا؟ بات یہ ہے کہ وہ جہاں پر قدرت مطلقہ ہے، کمال مطلقہ ہے، وہیں پر وہ حکیم مطلق بھی ہے، صاحب حکمت ہے. اس کی حکمت کا تقاضا یہ تھا کہ اس کی خدائی کو پہچاننے والے خلق کیے جائیں. عزیزان گرامی، آپ ذرا غور کریں، یہ جو میرا اور آپ کا وجود ہے، جو مثال کے طور پر اگر ہمارا قد کم ہوتا ہے تو 4.5 فٹ کا ہوتا ہے، زیادہ ہوتا ہے تو 6.5-7 فٹ کا ہوتا ہے، اسی ایک نارمل ایوریج رینج. ہم اس ایک چھوٹے سے وجود کے لیے اور اس چھوٹے سے وجود کے سروائیول کے لیے پروردگار عالم نے کتنا میگا پروجیکٹ بنایا. یعنی آپ ذرا غور کیجئے کہ پروردگار نے مجھے اور آپ کو ایسا بنایا کہ صاحب ہمیں روٹی کھانے کی ضرورت پڑتی ہے. یعنی ہمارا جو فیول ہے جس سے ہمارا وجود چلتا ہے، نرش ہوتا ہے، ہمیں انرجی ملتی ہے، اس کے لیے گندم کا وجود ضروری ہے. خدا نے اسے ایک دانے گندم کو بنانے کے لیے کتنی بڑی انڈسٹری لگائی، آپ ذرا غور کریں. اس انڈسٹری کے ایک یونٹ کا نام ہے سورج. غور فرما رہے، ایک یونٹ کا نام ہے سورج، دوسرے یونٹ کا نام ہے ساری دنیا کے سمندر اور پانیوں کا نظام، تیسرے یونٹ کا نام ہے ساری دنیا کی ہواؤں کا نظام. یہ سارا سیٹ اپ اپنی جگہ پر 100% وداؤٹ اینی ڈسٹربنس، وداؤٹ اینی مسٹیک. یعنی آج اسٹرانومی اتنا زیادہ آگے بڑھ چکی ہے کہ آپ 100 سال پہلے کا لیونر ایکلپس بھی معلوم کر سکتے ہیں، 100 سال کے بعد کا لیونر ایکلپس بھی معلوم کر سکتے ہیں. اتنے بج کر اتنے منٹ پر دنیا میں فلاں جگہ پر چاند گہن ہونے والا ہے، سورج کو گہن لگنے والا ہے، مان سکتے ہیں کہ نہیں مان سکتے؟ آج بالکل مل جاتا ہے آپ کو.
اتنا زبردست اور پاورفل سسٹم اس نے بنایا تاکہ یہ انسان گندم کا دانہ حاصل کر سکے، روٹی کھا سکے. آپ ذرا غور فرما رہے ہیں، ابرو بادو مہو خورشید و فلک درخاران. فارسی زبان کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے ہمارے استاد رمضان کے مہینوں میں ہمارے جو حوضوی دروس ہوتے تھے وہ آف ہو جاتے تھے، اور رات بھر درس اخلاق اور تفسیر اور احادیث اور یہ ٹاپک چلا کرتے تھے. زندگی کی خوبصورت ترین رمضان تھے جو ہم نے اپنے اساتذہ کے ساتھ گزارے پڑھائی کے دوران حوضہ علمیہ میں. تباہ جو اساتذہ زندہ خدا ان کو سلامت رکھے اور جو گزر چکے ان کے درجات بلند فرمائے. تو وہاں ہمارے کچھ استاد تھے آقا تقدیری، بہت بزرگوار اساتذہ میں سے تھے، وہ اکثر یہ شعر پڑھتے تھے، اب ربا دو بہو خورشید و فلک در کھا رہے تھا تو نہ نی بے کفوری و بے غفلت نہ خوری. بہت خوبصورت شعر کہتے تھے، ابر و باد و مہ و خورشید و فلک. ابر بادلوں کو کہتے ہیں، باد ہواؤں کو کہتے ہیں، مہ و خورشید چاند اور سورج کو کہتے ہیں، فلک اس پورے نظام شمسی کو کہتے ہیں. خدا کہتا ہے کہ ابر و باد و مہ و خورشید و فلک درخوار ہیں، یہ سب کے سب کام پہ لگے ہوئے ہیں، نوکری پہ لگے ہوئے ہیں، اتنی بڑی بڑی جائنٹ وجود نوکری پہ لگے ہوئے ہیں. کیوں؟ تا تو نہ نی بے کفاری و بے غفلت نہ خوری. آسان الفاظ میں ترجمہ کروں، اے انسان تو روٹی کھا غفلت نہ کھا. اچھا کائنات کا سسٹم چلا رہا ہے، اس بات پر بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا، کون سا ہم تیر مار لیں گے یہ ثابت کر کے کہ دنیا کو 6000 سال ہوئے ہیں کہ 60000 سال ہوئے ہیں. ان دونوں صورتوں میں کوئی فرق میری اور آپ کی زندگی میں نہیں پڑنے والا. ہم 6000 سال سے اگر یہ کائنات ہو تب بھی ٹھیک، 60000 سال سے تب بھی ٹھیک، 6 لاکھ سال سے تب بھی ٹھیک. اتنا پتا ہے کہ جو ہماری زندگیاں ہیں وہ یہی ہے، ایوریج 60 70 80 90 آخر میں نکل جانا ہے. ہم نے کتنا بڑا امپائر کھڑا کیا. میں اکثر اذان گرامی عرض کیا کرتا ہوں، کل بھی میں نے اشارہ کیا تھا، اور یہ موضوعات اب ایسے ہیں، اگرچہ ہم امامت کے موضوع پر بات کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن میرا دل کرتا ہے کہ میں بطور خاص آج کے یوتھ کو بٹوین دا لائن میسیجز مسلسل دیتا رہوں. سر یہ نہایت ضروری ہے، آج کا یوتھ ڈسٹرب ہے. آج ہم اتنی سکسیز اسٹوریز پڑھتے ہیں جو سکسیز اسٹوریز شاید ہنڈریڈز میں بھی نہیں ہوتی ہیں. ہمارے سامنے آئیڈیل بنا دیا جاتا ہے بل گیٹ صاحب کو، کہ صاحب دیکھیں وہ زیرو سے اٹھا اور بلین ڈالر کا مالک بن گیا. ہم یہ علی بابا والے کو پہچان لیتے ہیں، صاحب یہ زیرو سے اٹھا اور بلین ڈالر کا مالک بن گیا، ملین ڈالر کا مالک بن گیا. ہمارا بچہ سمجھتا ہے 4 ڈگریاں لوں گا، 2 دن کام کروں گا، 6 دن کام کروں گا، اس کے بعد اسلام آباد میں میری 4000 گز کی کوٹھی ہونی چاہیے، لاس اینجلس میں بھی میرا مکان ہونا چاہیے. بابا یہ سکسیز اسٹوریز ہنڈریڈز ہیں، بلینس کے پاس نہیں ہے یہ سکسیز اسٹوریز. And exceptions are never the rules. یعنی اگر ایک آدمی کا اسلام آباد میں پاکستان کے 20 کروڑ عوام میں سے کسی نے 40000 روپے کا پرائز بانڈ لے کے رکھا تھا اور لگ گیا، تو آپ بھی صاحب وہ پرائز بانڈ لے کے لگے، میرا بھی لگنا چاہیے. نہیں لگا یعنی خدا ظالم ہے، تو بابا کروڑوں انسان ہیں جو خدا کو ظالم کہہ رہے ہیں. اب تو خیر 40000 کا بانڈ کو ہوتا بھی تو چھپا کے رکھتا ہے، لیکن سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، exceptions are never the rules. تو پرورد یاد رکھیے گا ذہن گرامی، میرا اور آپ کا کسی کا سکسیس اس بات پہ نہیں ہے کہ ہم جب اس دنیا سے گئے تو 4000 گز کے مکان میں تھے، یا 400 گز مکہ کے مکان میں تھے، یا 40 گز کے مکان میں تھے. ہمارا سکسیس کسی کا اس میں نہیں ہے. ہم 16ویں گریڈ میں تھے کہ 17ویں گریڈ میں تھے کہ 18ویں میں تھے کہ 22ویں میں تھے، ان میں سے کوئی ہمارا کمال نہیں ہے. اس لیے کہ دنیا بولتی ہے کیا چھوڑ کر گیا ہے، فرشتے پوچھتے ہیں کیا لے کر آیا ہے. سب یہ حکایتیں بہت ضروری ہیں، خدا کرے ہمارے والدین کو یہ حکایتیں یاد ہوں، اپنے بچوں کو سنائیں. ایک بادشاہ نے کہا، ایک ملک کا قانون تھا، جو بیوقوف ترین انسان ہوتا تھا اسے بادشاہ بنا دیا جاتا تھا. اب آپ یہ مت سمجھیے گا کہ میں دنیا کے ہر ملک کی بات کر رہا ہوں، غور فرما رہے ہیں. ایک ملک کا قانون تھا جو بیوقوف ترین ہوتا تھا اس کو حاکم بنا دیتے تھے. اب ایک جناب علی مل گیا اور اس کو بناتے بھی تھے 1 سال کے لیے، ایک مل گیا بیوقوف. اچھا پچھلے کو کیا بھیجتے تھے؟ جو آخری ہوتا تھا 1 سال کے بعد اس کو بھیج دیتے تھے، ایک جزیرہ تھا وہ جہاں پر کوئی حیات زندگی کچھ نہیں تھی، وہاں بھیج دیتے تھے اس کو، وہ چند دنوں میں آخر تڑ پڑ کے مر جاتا تھا. بلایا گیا اس پاگل کو، ابھی پاگل تھا، اس کو کہا کہ چلو تم بادشاہ بن جاتی. اچھا بادشاہ بن گیا؟ میں بیٹھے بیٹھے بادشاہ بن گیا. کہا ہاں بھائی تمہیں سلیکٹ کر لیا گیا تو بادشاہ بن گیا، آ جاؤ. اچھا صاحب یہ آ گئے بادشاہ بننے کے لیے. جو
تاج پوشی کی سیرمنی ہو رہی تھی کہ صاحب تمہیں تاج پہنایا جائے گا، تو کون تھا بادشاہ کا صاحب؟ یہ تھا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ صاحب مجھے بھیجا جا رہا ہے وہ، ابھی اسٹوری مختلف انداز سے آئی، ممکن آپ کے پاس اور ورژنز ہو، صاحب مجھے بھیجا جا رہا ہے اس جزیرے پر جہاں میں، تو آپ نے، آپ جا رہے ہیں وہاں پر بس ختم، تو آپ نے اتنی حکومت کی کہاں میں حکومت کرتا رہا تھا، پھر آپ نے وہاں اپنا مکان تو بنا لیا ہوگا نا؟ کہ نہیں مکان نہیں بنایا، کہ کوئی بھیج دیا ہوگا پہلے سے، کھیتی باڑی کروا ڈالی ہوگی، انڈسٹری لگا لو، کہ نہیں کچھ نہیں کیا، کہ آپ کو پتا تھا کہ ایک سال بعد آپ کو جانا ہے، اس کے باوجود آپ نے کچھ نہیں کیا، کہ نہیں میری تاج آپ کو ہی مبارک ہو، میں بے وقوف نہیں، مجھ سے بڑے بے وقوف آپ ہیں۔ بابا ہم میں سے ہر ایک، دیکھیں ہمارا خدا کے ساتھ سب سے بڑا آرگومنٹ کیا ہوگا، یعنی آج کی دنیا میں آرگومنٹ کیا ہے؟ خدا کے ساتھ ہم جھگڑا کریں گے پالنے والے، جب ہمیں موت دینی ہی تھی تو شرافت یہ تھی کہ کوئی ریمائنڈر کال دے دی ہوتی۔ یہ بنتا ہے نا اعتراض، ایک بندہ ہونے کے ناطے جب انسان کا خدا سے پیار اور خدا کا انسان سے پیار ماں باپ سے زیادہ ہے، تو ایک بچہ بن باپ سے بھی جھگڑا ہوتا ہے نا ہمارا، کہ بابا آپ نے بتا تو دیا ہوتا کہ میں نکلنے والا ہوں، ایک ریمائنڈر کال دے دی ہوتی تو خدا سے بھی جھگڑا کر سکتا ہوں میں۔ جھگڑے سے مراد وہ استحقاق کا جھگڑا نہیں، محبت کا جھگڑا، کہ پالنے والے جب تجھے بلانا ہی تھا اپنے پاس تو ایک کال دے دی ہوتی، سمجھا دیا ہوتا کہ بابا نکلنے والے ہو۔ لیکن ہمارا یہ آرگومنٹ بیکار ہو جائے گا، پروردگار پلٹ کے کہے گا کہ باپ کا جنازہ نہیں اٹھایا تھا، کہ ماں کا جنازہ نہیں اٹھایا تھا، کیا دوستوں کے جنازے نہیں اٹھائے تھے، کہ دادا دادی نانا نانی کے جنازے نہیں اٹھائے تھے؟ تم نے یہ کیوں سمجھ لیا تھا کہ وہ جانے والے تم نہیں جانے والے؟ کیوں سمجھ لیا تھا تم نے؟ یہ تمہاری غلطی تھی، تم نہیں سمجھے تھے، میں نے تو تم کو بار بار کال دی تھی۔ جب احمد جب میری والدہ کا انتقال ہوا تھا، ابھی بات پہ بات نکلتی، میرے استاد کے جملہ میں قیامت تک نہیں بھول سکتا، شاید آج سے 25 سال پہلے کی بات ہے، 26 سال پہلے کی بات ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ میری والدہ کا انتقال ہوا پاکستان میں تھا، ظاہر سی بات ہے، پھر جب میں گیا دوبارہ پلٹ کر تو سارے اساتذہ دوست احباب سب نے تعزیت کیا۔ اگر اچھا ہر ایک تعزیت کے جملے آپ نے سب میں سنے ہوئے ہیں، ان اللہ و ان الیہ راجعون، یہ جملہ کہا جاتا ہے، ان اللہ مع الصابرین، خدا مرحوم کے درجات بلند کرے آپ کو صبر دے، یہ کامن جملے تھے جو سب نے کہا، اساتذہ نے، بزرگوں نے، دوستوں نے، احباب نے۔ ایک استاد ایک عجیب جملہ کہا، وہ مجھے یاد رہ گیا، وہ یونیک جملہ تھا، کہنا کہ آگے روحانی ایک بات یاد رکھیے گا، موت عیب نہیں ہے۔ اب اس وقت کہا، ظاہر سی بات ہے یاد رہ گیا مجھے، 26 سال سے زیادہ، موت عیب نہیں ہے، اگر عیب ہوتا تو خدا نے ہر ایک کو دیا ہوتا، اپنے حبیب محمد مصطفیٰ کو نہ دیا ہوتا۔ موت در حقیقت زندگی کے کمالات میں سے ایک کمال ہے، جانا تو ہے، اب چوز کرو کون سا والا جانا، آپشن تو نہیں، نہ کا آپشن تو نہیں ہے، اب جب نہ کا آپشن نہیں ہے، صرف ہاں کا ہی آپشن ہے، تو اب چوز کرو کون سا والا، بستر والا جانا ہے یا مثال کے طور پر شہادت والا جانا ہے؟ ماہ مبارک رمضان کی دعاؤں میں جو شب کی دعائیں ہمارا چڑھ امام حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں سے ایک دعا، وہاں مولا مجھ سے اور آپ سے یہی کہتے ہیں، خود خدا کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں، اور مجھے اور آپ کو بتاتے ہیں دعا مانگو رمضان کے مہینے میں، وَقَتْلًا فِي سَبِيلِكَ فَوَفِّقْ لَنَا، پالنے والے مجھے توفیق دے، مجھے تیری راہ میں قتل کیا جائے۔ یہ کمال ہے انسانی زندگی کا، اور آپ دیکھیے اتنا بڑا کمال ہے کہ پروردگار نے اپنی برگزیدہ ہستیوں کے لیے عام طور پر بستر کی موت کو پسند نہیں کیا۔ حسین بن علی کا وجود مقدس، ائمہ طاہرین کا وجود مقدس، سب اس بات کے گواہ ہیں، غور فرمانے۔ تو ذہن گرامی بات یہ ہے کہ خدا نے، میں یہ بات ہو گئی، تو ہمارا کمال ہمارا پیسہ نہیں ہے، ہمارا کمال ہمارا اقتدار نہیں ہے، ہمارا کمال ہماری طاقت نہیں ہے، ہمارا کمال ہماری معرفت ہے۔ جب میں اس دنیا سے گیا تو کتنی معرفت لے کر گیا، مجھے مقام اہل بیت کتنا معلوم تھا، مقام توحید پروردگار کتنا معلوم تھا، مقام رسالت کتنا معلوم تھا۔ لہٰذا آپ دیکھیے ذہنی گرامی کہ فرام دا ڈے ون پیپر آؤٹ ہے، یعنی وہ بچے، خیر ہمارے پاکستانی کرپٹڈ ماحول کے اندر، میں اس کو کرپشن نہیں کہتا ہوں، یہ کمال ہے پروردگار کا۔ بابا اگر کسی بچے کو پتہ چل جائے پیپر میں کیا آنے والا ہے، پھر بھی وہ فیل ہو جائے، اس کو آپ نگما کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟
या नहीं कहेंगे? हमारा पेपर पहले दिन से आउट है, न फकत पहले दिन से आउट है, कमरे इम्तिहान में जाने के बाद भी बताया जाता है, देख ये पेपर में आने वाला है। हम उसको रस्म समझ रहे होते हैं, बाबा वो रस्म नहीं है। कब्र के अंदर लिटाने के बाद भी एक मौलवी साहब आके बैठ जाते हैं, देख बेटा ये आने वाला है पेपर में, इस्मा इफहम सुन ले समझ ले, इस्मा इफहम सुन ले समझ ले, इस्मा इफहम सुन ले समझ ले। इज़ा अताकल मलकान अल मुकर्रबान मिन इंदिल्लाह तबारक व तआला व सअला कान रब्बिक वन रसूलिक वन इमामिक वन किताबिक वन क़िबलतिक। पापा सवाल पूछेंगे, दो फरिश्ते आएंगे तेरे पास, पूछेंगे तेरा परवरदिगार कौन है, हम अभी से बता रहे हैं। 100 साल पहले से पेपर आउट है, कब्र में जाने के बाद भी बताया जा रहा है, कब्र बंद करने के बाद भी बताया जा रहा है। लेकिन अज़ने ग्रामी, अगर मारिफत ना हुई वहां जाने के बाद इंसान बोल नहीं सकेगा, वहां पर 18 ग्रेड और 20 ग्रेड और 22 ग्रेड काम नहीं आएगा, वहां 4000 गज की कोठी काम नहीं आएगी, वहां करोड़ों का बैलेंस काम नहीं आएगा, वहां डिग्रीज और PhDs और राइटअप्स। और एक बच्चा मेरे पास आया, हबीब यूनिवर्सिटी कराची की यूनिवर्सिटी है और बहरहाल मारूफ है, पाकिस्तान की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज में से एक है। फाइनल ईयर है उसका, उस बच्चे का मेरे पास आया, कहने लगा मौलाना साहब एक हमारे टॉपिक में इस्लामियात पर मुझे एक रिसर्च पेपर लिखना है, 3-4 सफ़ों का एक पेपर मुझे लिखना है, प्लीज़ मेरी हेल्प करें, मैं क्या लिखूँ? मैंने कहा बेटा देखो, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें बादाम बनाया कोई टॉपिक दे दूँ तुम लिख के आ जाओ, ऐसा नहीं करूँगा, आई वॉन्ट यू टू सर्च फॉर दैट, आई वॉन्ट यू टू वर्क फॉर दैट। कहने सर मैं वर्क करने को तैयार हूँ, मैं मेहनत करने को तैयार हूँ। मैंने कहा अगर मेहनत करने को तैयार हूँ, मैं तुम्हें गाइडलाइंस देता हूँ, तुम्हें रिसोर्स फराहम करता हूँ, कम टू मी डिस्कस विथ मी एंड यू विल बी एबल टू राइट अ राइटअप। कह लगे सर ठीक है, मैं पेपर लिखना है मुझे तकरीबन 5-6 सफ़ों का लिखना है, इतना काफ़ी। मैंने कहा एक काम करो, कुरान के अंदर सर्च करो द वर्ड सक्सेस, आज की दुनिया सक्सेस के पीछे जा रही है। अच्छा मैंने कहा ईमानदारी की बात है कि मैंने थोड़ा बहुत किया है, ज़्यादा नहीं किया, लेकिन मेरा दिल करता है कभी मौका मिलेगा तो मैं काम करूंगा, तुम कर डालो मेरे लिए, एक बना बनाया काम मुझे मिल जाएगा। द वर्ड सक्सेस, सर्च द वर्ड सक्सेस, क्या साहब अरबी में क्या होता है? मैंने कहा बताता हूँ, अरबी में वर्ड सक्सेस द फौज, फौज यानी सक्सेस। मौला कहना था जुमला याद है आपको, फुस्तु वरब्बिल काबा, कब कहा वो जुमला? जब दर खैबर गो उखाड़ा? नहीं। जनाब जहरा जैसे शरीक हयात मिल गई? नहीं। बरज़ल ईमान कुल्लहु इलल कुफ्र कुल्ले? नहीं। ज़र्बत अली यौमल खंदक अफ़ज़ल मिन इबादत थक़ले? नहीं। कमाल है खुदा की कसम, समझने की कोशिश तो करें, हम इनमें से एक छोटा सा टाइटल भी मिल जाए। साहब हम दुनिया में फख्र करते फिरते हैं, मैं मौला हुसैन के पास गया था, मौला ने मेरी दुआ कबूल कर ली, औलाद दे दी, इतना सा मौजूजा भी हो जाए तो हम भूले नहीं समाते जिंदगी के अंदर, ऐसा होता है कि नहीं होता? इतना सा मौजूदा भी हो जाए हम फूले नहीं समाते, बाबा मेरे मौला के पास से शिफा लेकर आया हूँ, मेरे मौला के पास से औलाद लेकर आया हूँ, मेरे मौला के पास से कारोबार लेकर आया हूँ। अली इब्ने अबी तालिब को खुदा ने क्या नहीं दे दिया? वो मैंने ना समझ नफ्सा मर्ज़ातिल्लाह, बाबा अली तू सो गया, खुदा ने सारी मर्जियां तुझे बेच दी, किसी पर नहीं कहा। जब सर पर जरबत लगी, अपने खून से अपनी दाढ़ी रंगीन हुई, मेहराब मस्जिद कूफा की खाक को मेरे मौला ने अपने सर पर मला, उस वक्त जुमला फरमाया बिस्मिल्लाह व बिल्ला फुस्तु व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम आज अली कामयाब हुआ। सर हमारी आपकी निगाहों में सक्सेस का क्राइटेरिया कुछ भी हो, अली की निगाहों में यह है कि जब मैं दुनिया से जाऊं तो खुदा मुझसे राजी हो। गौर फरमाने, मैंने कहा बेटा तुम फौज का वर्ड है इसको तुम सर्च करो कुरान के अंदर, एंड लिटरली ही डिड द वंडरफुल जॉब, उसने फॉल्स को सर्च किया। अच्छा सॉफ्टवेयर जैसे अवेलेबल है इसमें आप कोई बहुत ज़्यादा हाईफाई काम नहीं था उसके अंदर, द वर्ड सर्चिंग में कोई आजकल तो बड़ा आसान है, गूगल भी और इसके सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, एप्लीकेशन अवेलेबल हैं एंड्रॉयड पर भी, iOS पर भी। उसने फ़ौरन सर्च किया फॉल्स, ये वर्ड निकाला। मैंने कहा अब एक एक आयत पर तुम उसकी डिस्कस देखो, इसके पॉइंट्स को देखो, खुदा ने किस किस चीज़ को सक्सेस का मेयार करार दिया है, किस किस चीज़ के बारे में कहा कि ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, हम उससे मेहनत करेंगे। सर ही स्टार्टेड वर्किंग, एक एक आयत को देखा, उसके तर्जुमों को देखा, उसकी तफासिर को देखा, शिया किताबों को, सुन्नी किताबों को, कहने लगा आगा मुझे एक बात समझ में आई, सारी आयतों के अंदर परवरदिगार के पास सक्सेस का सिर्फ एक क्राइटेरिया, द ओनली वन। और एक मकाम पर उसने आयत भी बताई, इस वक्त मेरे जहन में नहीं आ रही,
کہ جہاں پر منافقین کی نگاہوں میں سکسیس کا کرائیٹیریا دنیا بنا ہے، وہ منافقین ہیں کفار جن کی نگاہوں میں سکسیس کا کرائیٹیریا دنیا ہے، خدا کی نگاہوں میں مور دین 20 یا 30 مقام پر یہ لفظ استعمال ہوا مختلف الفاظ میں، خدا کے پاس ایک ہی کرائیٹیریا ہے سکسیس. اگر تم اس دنیا کے بعد جنت کے حقدار بن گئے تو سکسیس، ادروائز انسکسیسفل، ختم ہوگی بات. اور صاحب یقین جانے جنت علی کی محبت کی بنیاد پہ ملنے والی، اس کے علاوہ نہیں ملنے والی. سرکار عجیب باتیں، یہ امامت جس پر ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں بلا وجہ ہم اس کو چوز نہیں کر رہے. خدا نہ خواستہ ہم توحید کو بائی پاس نہیں کرنا چاہ رہے، خدا نہ خواستہ ہم رسالت کو بائی پاس نہیں کرنا چاہ رہے، لیکن بات یہ ہے کہ مولا امیر کی ولایت نہیں ہے، اہل بیت اطہار کی محبت نہیں ہے، یہ کچھ نہیں ہونے والا، سب بیکار ہو جانے والا. اس لیے کہ پیغمبر نے فرمایا بندہ ہزار سال عبادت اگر کرے اور ذرب قدر کوہ احد راہ حق میں دے، حج بھی پیادہ پا جو ہزار اس نے کیے اور بے گناہ شہید بھی ہو ظلم و جور سے، حب علی کی میں جو نہیں دل کے جام میں، جنت کی بو نہ آئے گی اس کے مشام میں. جنت کی بو نہیں سن سکتا. عجب صاحب جسٹیفائیڈ ہے آپ. مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم اس طرح کی بات کرتے ہیں عقیدت کی، لوگ سمجھتے ہیں مولانا صاحب آپ عالم دین ہیں، ذاکری کے اسٹائل میں مجلس پڑھ رہے ہیں. ارے بابا ذاکری کا اسٹائل کیا ہوتا ہے؟ محمد والے کی محمد کی ذکر اگر ذاکری ہے تو کائنات کا سب سے بڑا ذاکر پروردگار عالم ہے. میں خدا نہ خاصا ان ذاکروں کی بات نہیں کر رہا جو خدا نہ خاصا دین فروشی کر رہے ہیں. بہرحال آف کورس آئی کین انڈرسٹینڈ، آئی ڈو انڈرسٹینڈ، لیکن بہرحال ہمیں اتنا ضرور ماننا پڑے گا اسپیشلی فار دا پاک و ہند، سب کانٹیننٹ کے اندر ایٹ لیسٹ لاسٹ کپل آف سینچریز اگر دین بچایا ہے تو ذاکروں نے بچایا ہے، علماء بہت بعد میں آئے. ہمیں احسان فراموش نہیں ہونا چاہیے. آج کچھ غلط لوگوں کی غلط حرکتوں کی وجہ سے ہم ہر ذاکر پر انگلی اٹھاتے ہیں، یہ کبھی بھی انصاف کا معیار نہیں. اور یہ بھی بتا دوں کہ علماء نے ہمیشہ اچھا نہیں کیا. خیر وہ کہیں سے کہیں بحث نکل جائے گی. تو خیر بات کیا، مولا کچھ نہیں ہونے والا اس کے بغیر. مولا امیر کی ولایت اہم ترین ہے. میں ایک سادہ سی ایگزامپل میں نے لاسٹ میں بھی دی تھی، میں ریپیٹ کر دوں، بہت سادہ سی ایگزامپل. چائے بنانا کس کو نہیں آتی، یاد ہوگا آپ کو چائے کی ایگزامپل لاسٹ ٹائم میں نے بہت ریپیٹ کی تھی. سب چائے کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ آپ نے کہا صاحب چار چیزیں ضروری ہیں، یہ اچھی طرح یاد ہے، آپ لوگوں کو بھی یاد ہے، میں دل چاہ رہا ہے بچوں کے لیے دوہرا دوں. کہا صاحب چائے کے لیے چار چیزیں چاہیے، پانی چاہیے، دودھ چاہیے، شکر چاہیے اور چائے کی پتی چاہیے، ٹھیک ہے نا. اچھا میں نے مثال کے طور پر گلاس لیا، دنیا کا بہترین پانی اس کے اندر ڈال دیا، دنیا کا بہترین دودھ میں نے اس کے اندر ڈال دیا، دنیا کی بہترین شکر میں نے اس کے اندر ڈال دی اور دنیا کی مہنگی ترین پتی ڈال دی، لاکھوں روپے کلو والی پتی، چائے بن گئی؟ کہ صاحب چائے تو نہیں بنی. تو اب کیا کریں، آپ نے تو کہا تھا چار چیزوں سے بن جاتی ہے. کہ صاحب ٹھیک ہے چار چیزوں سے بنتی ہیں لیکن ان کو پکانا پڑے گا، چولہے پر رکھیں اس کو. اب چاہے وہ گیس والا چولہا ہو، کوئلہ ہو، مائکرو ویو ہو، یعنی میں اس کو ورڈ کو چینج کر دیتا ہوں، اس کو ہیٹ پروڈیوس کرنا ضروری ہے، ہیٹ ملنا ضروری ہے، حرارت ملنا ضروری ہے. جب حرارت ملے گی تو یہ چائے پکے گی، اگر حرارت نہیں ملے گی تو یہ چائے نہیں پکے گی. چاہے جتنا بہترین پانی ہو، چاہے جتنی بہترین دودھ ہو، چاہے جتنی بہترین شکر ہو، چاہے جتنا بہترین پتی ہو، چائے نہیں پکے گی. مجھے پورا کا پورا دین سمجھ میں آ گیا. دین کیا ہے بابا؟ نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے. میں نے ایک کپ لیا، سارا کا سارا ڈال دیا. کہا پک کیوں نہیں رہا؟ کہا بابا حرارت کی ضرورت ہے. جب تک علی ابن ابی طالب کی محبت کی حرارت نہیں ہوگی، یہ ہانڈی پکنے والی نہیں ہے دین کی. اور آپ کو یاد ہوگا، اگر یہ جملہ یہاں تک کا یاد تھا تو پھر اگلا جملہ بھی میں کہتا ہوں، اور اس اگلے جملے پر کبھی نعرہ نہیں لگتا، کہ اگر کسی کے پاس پانی بہترین ہو، دودھ بہترین ہو، شکر بہترین ہو، پتی بہترین ہو، حرارت نہ ہو تو چائے نہیں پکتی. کسی کے پاس حرارت بہترین ہو، پانی ہی نہ ہو، غور فرما رہے ہیں، پتی نہ ہو، دودھ ہی نہ ہو، شکر ہی نہ ہو، تو چائے تو اس کو بھی نہیں ملے گی نا. تو صاحب سمجھ میں آ گئے، دونوں چیزیں ضروری ہیں. لیکن ایک بار پھر کہوں گا، انشاءاللہ خوش ہوں گے، دعا دیں گے اگر نعرہ نہیں بھی لگائیں گے تو. اگر حرارت اچھی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ پانی دنیا کا بہترین پانی ہو، شکر ضروری نہیں دنیا کی مہنگی ترین شکر ہو،
پتی ضروری نہیں ہے قیمتی ترین پتی ہو، دودھ ضروری نہیں ہے اعلیٰ ترین دودھ ہو، حرارت اچھی ہو اور دودھ اچھی کوالٹی کا نہ ہو، پتی بہت مہنگی والی نہ ہو، شکر بہت قیمتی والی نہ ہو، پانی بہت اچھا والا نہ ہو، چائے بن جائے گی؟ بابا یہی کام ہے علی کی محبت کا۔ علی نے خود کہا ہے تم علی جیسی نماز نہیں پڑھ سکتے، علی جیسا روزہ نہیں رکھ سکتے، علی جیسا حج نہیں کر سکتے، علی جیسی زکات نہیں دے سکتے، جو کر سکتے ہو وہ کر کے آؤ۔ دیکھو علی کی محبت اس نماز کو کس بلندی پر پہنچا دیتی۔ سب اس لیے ہم امامت پر بات کرتے ہیں، عقیدہ امامت۔ رزن گرامی تھوڑا سا میں مجھے مشکل موضوعات پر بہرحال جانا ہے، عقیدہ امامت کو سمجھنے کے لیے عقیدہ توحید کو سمجھنا پڑے گا، عقیدہ رسالت کو سمجھنا پڑے گا، تب جا کر عقیدہ امامت سمجھ میں آئے گا۔ آپ دیکھیں جنہوں نے علم کلام پر بحث کی ہے، جو عقیدے کا معاملہ ہے، جس علم میں عقیدے پر بات کی جاتی ہے اس کو علم کلام کہا جاتا ہے۔ علم کلام کے علماء نے جب بات کی، آپ یقین جانیے توحید پروردگار پر بعد میں بات کی ہے، وجود پروردگار پر پہلے بات کی ہے۔ دیکھیں امامت میں دو الگ الگ بحثیں ہمیں کرنا پڑیں گی بالکل ابتدائی مرحلے میں، امامت کی ضرورت بھی ہے کہ نہیں ہے، اگر یہ طے ہو گیا کہ ضرورت ہی نہیں ہے بات ہی ختم ہو جائے گی، اور اگر طے ہو گیا کہ نہیں ضرورت ہے تو پھر اگلا مرحلہ پیش آئے گا کہ اب وہ کون ہو، اسے خدا چنے گا یا بندے چنیں گے۔ یہ تو ساری بات کی باتیں، پہلے سے ہی منکر ہو جاؤ، نہ رہے گا بانس، نہ ہو جائے گی، نہیں امامت کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ایک بچے سے اس کی اماں نے کہا، میں کیا کروں، قصے آتے رہے تو ذہن میں، تاکہ چونکہ جوان نظر آتے ہیں، میرا دل چاہتا ہے کہ یہ حکایتوں سے بات ذہن میں پکتی رہتی ہے، بیٹھتی رہتی ہے۔ ایک بچے سے اس کے اماں نے کہا، بیٹا بولو الف۔ کہنے لگا، اماں نہیں بولوں گا۔ ماں نے پھر کہا، بیٹا بولو الف۔ کہا، نہیں اماں نہیں بولوں گا۔ ڈانٹا، لالچ دیا، دھمکایا، تیرا باپ آئے گا، ساری باتیں۔ بچے نے کہا، نہیں بولوں گا۔ آخر میں ماں کو خیال آیا کہ پوچھو تو صحیح، کیوں نہیں مان رہا بچہ؟ کہا، بیٹا کیوں نہیں بولو گے؟ یہ بڑا اہم نقطہ ہے تربیت اولاد کا۔ میرا موضوع تربیت اولاد ہوتا تو اس میں اور لمبی بات کرتے ہیں، لیکن تربیت اولاد میں بہت ضروری ہے، اگر بچہ ضد پہ آ جائے تو ریزن کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں۔ ہم ریزن فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، اپنی بات تھوپنے کی کوشش کرتے ہیں، کبھی رزلٹ نہیں ملے گا، اسپیشلی ان دا کڈز۔ بچے ضد پہ آ جاتے ہیں، ماں نے پوچھا، اچھا بچہ کیوں نہیں بولو گے؟ بچہ ہنسنے لگا، کہنے لگا، اماں بات مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں نے الف بول دیا تو بات ختم تو نہیں ہوگی۔ میں جیسے ہی کہوں گا الف تو پھر آپ نے کہنا کہ بولو بے، میں پہلے سے الف ہی نہ بولوں۔ غور فرمانے، بہت سے وہیں پر منکر ہو جاتے ہیں۔ یہ جو چھوٹی سی حکایت ہے ایسا نگرانی، دنیا کی سب سے بڑی سچائی ہے۔ آج دنیا میں ایسے لوگوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، مسلمان بچوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے پڑھنے لکھنے کے بعد، دنیا میں جو فخر کر رہے ہیں کہ ایم نو مور اے مسلم، آئی ایم این ایتھیسٹ ناؤ۔ ایتھیسٹ کا مطلب کیا ہے؟ میں یہی مانتا نہیں ہوں کہ کوئی خدا ضروری بھی ہے ہی نہیں، خدا جان چھوٹی، خدا ہو تو پھر میں سوچوں کہ گائے ہے، کہ مثال کے طور پر مسلمانوں کا خدا ہے، کہ کرسچنز کا خدا ہے، کہ یہودیوں والا خدا ہے، کہ گائے کو ماننا ہے، کہ مثال کے طور پر سورج کو ماننا ہے، کہ میں مانتے ہی نہیں ہوں خدا کو۔ لہٰذا اذن گرامی، آپ دیکھیے کہ توحید سے زیادہ وجود خدا پر بات کی گئی۔ کبھی آپ نے سورہ توحید کی ان گہرائیوں کو دیکھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروردگار عالم نے جس قرآن میں، جس سورہ میں اپنی توحید کو مرحلے کمال پر آ کر بیان کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ہو اللہ احد۔ اذان گرامی، آپ یقین جانیے، اگر صرف توحید کو بیان کرنا ہوتا تو قل بھی اضافی ہے، ہوا بھی اضافی ہے۔ بڑی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، عربی زبان پر کم از کم اتنا عبور ہے مجھے، قرآن میں آپ کو ایسے سورے نظر آئیں گے جہاں باقاعدہ اللہ سے بات شروع کی ہے، اللہ سے آیت کا آغاز، اللہ نور السماوات والارض، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، قل بھی اضافی ہے، ہوا بھی اضافی ہے۔ اگر سورہ توحید ایسے ہوتا نا، اللہ احد، کیا خوبصورت توحید ہوتی،
میرے ساتھ ہیں، بات پہنچ رہی نا؟ اگر صرف اتنا ہوتا اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، کیا خالص توحید تھی صاحب، کیا مزہ آتا بیان کرنے میں، کیا مزہ آتا سننے میں۔ کہا نہیں بھائی توحید پر بات نہیں کریں گے، پہلے دو انتہائی اہم مرحلوں کو سالو کر لو۔ یہ جو کل ہے یہ کیا کہانی ہے اس کے اندر، یہ جو ہوا ہے اس کے اندر کیا راز چھپا ہوا ہے، یہ دو اہم راز ہیں جس کو سمجھنا ضروری ہے۔ کل کے اندر راز یہ ہے کہ پروردگار کہہ رہا ہے کہ محمد تم کہو، ہم نہیں کہیں گے۔ اب یہ آتی جائے بات تو اچھا ہے، ذہنوں میں پروان چڑھتی جائے۔ آج اہل بیت کے ماننے والوں پر ایک بہت زبردست اعتراض جو کیا جا رہا ہے کہ یہ شیعہ مشرک ہیں، پروردگار کا شریک قرار دیتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وسیلے کے قائل ہیں۔ صاحب ہیں وسیلے کے قائل ہم یا نہیں؟ خدا کا شکر ہے وسیلے کے قائل ہیں، ہم وسیلے پر بلیف کرتے ہیں۔ اور پھر ہمارے یوتھ کو، ہمارے نوجوان کو، ہمارے کالج گوئنگ، یونیورسٹی گوئنگ کو بہت آسانی سے آؤٹ کلاس کر دیا جاتا ہے۔ خدا را اپنے نوجوانوں کی شرکت کو ان مجالس کے اندر یقینی بنائیں، دنیا کی یونیورسٹیز میں وہ نہیں ملتا جو حسین کے فرش اعظم پر ملتا ہے، خدا کی قسم یہاں جو ملتا ہے وہ دنیا کی کسی یونیورسٹی میں نہیں ملتا۔ اپنے بچوں کی شرکت کو یقینی بنائیں۔ سوال کیا ڈالا جاتا ہے ذہن میں، کیا بھائی اتنا بتاؤ، خدا سے ڈائریکٹ بات نہیں کر سکتے ہو، پرابلم ہے کوئی؟ کیا خدا ڈائریکٹ تمہارے نہیں سن سکتا؟ کیا ضرورت ہے کس کو لانے کی؟ اگر وہ ہر طرح کا اقتدار رکھتا ہے، ہر طرح کا اختیار رکھتا ہے، ہر طرح کا کمال رکھتا ہے، تم سے پیار کرتا ہے، قرآن میں جگہ جگہ تم سے وعدہ کرتا ہے مجھے پکارو میں سننے والا ہوں، جب تم دعائیں کرتے ہو میں جواب دیتا ہوں، ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری دعا سنوں گا، جب یہ ساری باتیں قرآن کے اندر بھی ہیں، آیات کے اندر بھی ہیں، تو پھر کیوں کسی اور کے وسیلے سے جاتے ہو؟ کرو نا بات خدا سے، وہ تم سے محبت کرتا ہے، تمہاری باتوں کو سنے گا۔ بچہ گھبرا جاتا ہے، کیا جواب دوں اس بات کا؟ ازن گرامی، تھوڑا سا ہی صحیح کنٹروورسی تو ہے نا، چلو دنیا میں ایک فرقہ تو ہے نا جو کہتا ہے کہ بھائی وسیلے کے ساتھ جانا ہے، لیکن سوال کو الٹ دو ذرا، کہ میں خدا تک بغیر وسیلے کے جا سکتا ہوں کہ نہیں جا سکتا ہوں، بات کا مسئلہ ہے، وہ مجھ تک بغیر وسیلے کے آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا؟ چلے میں تو پھر بھی مجبور ہو سکتا ہوں نا، کہ بغیر وسیلے کے نہیں پہنچ پاؤں گا، مجھے ڈر لگتا ہے، میں انسان ہوں، میری فطرت ہے، میں کمزور ہوں۔ بھائی وہ تو محتاج نہیں ہے نا، وہ مجھ تک بغیر وسیلے کے آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا؟ جواب یہ کہ بالکل آ سکتا ہے، اس کے پاس کسی قسم کی کمی نہیں ہے، اس کے اقتدار پہ کسی قسم کی باؤنڈنگ نہیں ہے، کوئی باؤنڈریز نہیں لگائی گئی، کوئی لمٹ نہیں کر سکتا اس کے اقتدار کو، اس کی حکمت کو، اس کی قدرت کو، اس کی عقل کو، اس کے شعور کو، اس کی طاقت کو۔ لیکن وہ پروردگار بھی جب اپنی خالص توحید بیان کر رہا ہے تو کہتا ہے کہ دیکھو بابا میں اپنے آپ کو تم تک پہنچانا ضرور چاہتا ہوں، مجھے نہیں اچھا لگتا میں محمد کے وسیلے کے بغیر تم تک پہنچوں۔ تو جب وہ محمد کے وسیلے کے بغیر اب خود کا آنا پسند نہیں کرتا، تو محمد کے وسیلے کے بغیر میرا جانا کیسے پسند کرے گا؟ اس کل کے راز کو سمجھیں۔ یعنی یوں سمجھ لیجئے زن گرامی کہ جو خالص توحید تھی اس کو خدا نے ڈسٹرب کر دیا ہے کل لا کر، اے محمد تم بتاؤ کیوں وسیلے کی بات ہے؟ اس لیے کہ وسیلہ اہم ہے، محمد کا وسیلہ اہم ہے۔ اور پھر یہاں سے بات چلے گی، اولنا محمد آخرنا محمد اوسطنا محمد کلنا محمد، اس لڑی میں پروئے گئے سارے کے سارے موتی محمد ہیں۔ غور فرما رہے ہیں؟ اس کے بعد دوسرا جو مجھے جلدی جلدی بات کو پہنچانا ہے، آج پھر دامن وقت میں گنجائش نہیں بچی، جو دوسرا مرحلہ ہے کل کے بعد ہوا، یہ ہوا کیا ہے؟ اللہ احد توحید کو بیان کر رہا ہے، ہوا وجود کو بیان کر رہا ہے۔ وہ ہوا کے معنی کیا ہے؟ جس کو آپ اردو میں جب سائلنٹ کرتے ہیں آخر میں تو آپ پڑھتے ہیں ہو، اللہ ہو، یہ اللہ ہو اللہ کے بعد جو ہے اس پر لگی ہوئی پیش نہیں ہے، یہ دو الفاظ ہیں، اللہ ہوا، اس ہوا کو پڑھتے ہیں ہو، اللہ ہو اللہ ہو، جو آپ کو ذکر کرنے والے ملتے ہیں لوگ، وہ مزاج اہل بیت نہیں ہے خیر، لیکن سمجھانے کے لیے ہو، یہ ہو کیا ہے؟ وہ ہو کے معنی ہے، وہ پروناؤن ہے غائب کی ضمیر کے لیے، وہ کون؟ وہ جو ساری کائنات کے انسان کے ذہنوں کے اندر ہے۔ ایتھیسٹ آیا امام صادق کی خدمت میں، مجھے بس بات کو مکمل کرنا ہے، ایتھیسٹ آیا امام صادق کی خدمت میں، یہ پرانا بیماری ہے، آج کی بیماری نہیں ہے، آیا امام صادق کی خدمت میں،
اور کہنے لگا میں خدا کی وجود کو ہی نہیں مانتا، ایک یا دو یا تین تو بات کی باتیں، کیسا ہے کیسا نہیں بات کی باتیں، میں مانتا ہی نہیں خدا کی وجود کو. امام علم امامت سے جانتے تھے، اور کمال امامت یہی ہے ان کو جو اللہ نے ایکسس دیا ہے نا زنی گرامی اہل بیت اطہار کو، ان کا جو اقتدار ہے وہ اور طرح کا اقتدار ہے، میرے اور آپ کے سمجھنے کا نہیں ہے وہ اقتدار، خدا کی قسم ہماری سمجھ میں نہیں آ سکتا وہ اقتدار کس بلندی پر جا کر. امام نے دیکھا وجود کو، ساری زندگی کو دیکھا، لہذا کوئی اور بات کی نہیں. کہا ایک شخص ایک بات بتا، کبھی زندگی میں تو نے سمندر کا سفر کیا ہے؟ کہنے لگا ہاں. امام کو تو معلوم تھا جواب کیا آنے والا ہے. کہاں؟ امام نے کہا اچھا ایک بات بتا، کبھی ایسا ہوا ہے سفر کے دوران کہ تم پر مصیبت آئی ہو، طوفان آیا ہو، تیری کشتی الٹ گئی ہو، ٹوٹ گئی ہو؟ کہا ہاں. کہا ایسا ہوا ہے کہ تو صرف ایک لکڑی کے تختے پر آ گیا ہو اور موت چند قدم کے فاصلے پر رہ گئی ہو؟ کہنے لگا ہاں. امام نے کہا ایمانداری سے بتا، جب تو پورے اس بحر بے کرام اس سمندر میں ادھر سے ادھر ڈول رہا تھا، موجیں ادھر سے ادھر مار رہی تھیں، کوئی بھی لمحہ ایسا تھا جب تو ختم ہو جاتا، تباہ ہو جاتا، مر جاتا، فنا ہو جاتا، تیرے دل میں خیال آتا تھا کہ ابھی بھی کوئی ذات ہے جو مجھے بچا سکتی ہے؟ کہنے لگا ہاں. امام نے کہا وہی خدا ہے. غور فرمائے زنی کرام، وہی خدا ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، کائنات کے ہر وجود کو خلق کیا گیا خاص طور پر انسان کو، اس کو فطرت الہیہ پر خلق کیا گیا ہے. وہ خدا کو اپنے وجود میں لے کر پیدا ہوتا ہے. جگہ کوئی انسان، کوئی مخلوق اپنے خالق کو لیے بغیر پیدا نہیں ہوتی، وجود میں خدا ہے. یہ ماں باپ ہیں جو یحوّدہ نہیں وہ ینصرہ نہیں، جو کبھی یہودی بنا دیتے ہیں کبھی نصارہ بنا دیتے ہیں. کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر مولود فطرت الہیہ پر پیدا ہوتا. وہ ہوا تو خدا کے وجود کی ضرورت کو پہلے مانو، اس کے بعد خدا کی توحید کو ماننا ہوگا. لیکن زین گرامی ایک بات یاد رکھیے گا، آج یہاں پر اگر گفتگو کو میں روک رہا ہوں، انشاءاللہ کل سے اس گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے، لیکن ایک نقطہ اور سن لیجئے کہ جب بھی ادراک ہو جائے گا کہ وجود الہیہ ضروری ہے اور اس کے بعد توحید پر جانی ہوگی، تو جب تک تولا اور تبرا کا کمبینیشن نہیں ہوگا وحدانیت ثابت نہیں ہوگی. پتہ نہیں اپنی بات پہنچ رہی کہ نہیں پہنچ رہی. سرکار لوگ بات کرتے ہیں تولا اور تبرا، میں خدا نہ خواستہ فرقہ واریت کی بات نہیں کر رہا. تولا اور تبرا سے مراد خدا نہ خواستہ کوئی گالیاں دینے کی بات نہیں کر رہا. تولا اور تبرا کا مطلب یہ ہے کہ جس کا حق ہے اس کا اقرار کرنا، جو ناحق ہے اس کا انکار کرنا. توحید اس کے بغیر مکمل نہیں ہوتی، رسالت اور امامت کیسے مکمل ہو جائے گی؟ مدینہ مکہ مکرمہ کے مشرکوں کو پیغمبر کا خدا ماننے میں پرابلم کیا تھی؟ اب ذرا غور فرمائیں، مکے کے مشرکوں کو پیغمبر کا خدا ماننے میں پرابلم کیا تھی؟ کوئی پرابلم نہیں تھی. 360 بت تو صرف کعبے کے اندر رکھے تھے، باقی جو گھروں کے اندر رکھے تھے وہ الگ، محلوں کے الگ، قبیلوں کے الگ، خاندانوں کے الگ. غور فرما رہے ہیں، جو اتنے خداؤں کو آلریڈی مان رہے تھے سینکڑوں کی تعداد میں، محمد تم کو نیا خدا لے کر آئے ہو، آ جاؤ اس کو بھی لے آؤ. لکل جدید لذتن، ہم اتنی غذائیں کھاتے ہیں، کوئی نئی ڈش آتی ہے تو کم از کم ایک مرتبہ ٹرائی کرنے کے لیے ضرور جاتے ہیں. یار وہ فلاں ریسٹورینٹ میں نئی ڈش آئی ہے، بابا وہی چکن ہے، نئے انداز سے بنا دیا، کہیں ٹرائی تو کرنے دیکھیں، اسموک چکن ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا، اس کے اندر دھواں نکل رہا ہوگا. یہ اور بات ہے کہ کھانے کے بعد وہ دھواں پہلے نہیں نکلتا، وہ بعد میں انسان کے دماغ سے نکل رہا. غور فرما رہے، لیکن ٹرائی. بابا محمد سارے خدا سینکڑوں کو مان، تمہارے خدا کو بھی مان لیتے ہیں. پیغمبر نے کہا میرے خدا کو بھی ماننا از ناٹ دا ایشو. ایشو یہ نہیں ہے کہ میرے خدا کو بھی مانو، یہ ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ میرے خدا کو ہی مانو. لہذا دیکھیں زین گرامی کی عجیب کمال ہے. اب میں وہ والا خطیب نہیں ہوں کہ جو بڑے بلند و بانگ نعرے لگوائے، لیکن بہرحال میں اپنا نقطہ پسانے پیش کر رہا ہوں. جو ہمارا کلمہ توحید ہے یہ شروع تبرہ سے ہوتا ہے، ختم تولا پر ہوتا ہے.
لا الہ کائنات کے ہر خدا کی نفی کرو، جب تک ہر خدا کی نفی نہیں کرو گے الا اللہ کمال پر نہیں پہنچے گا۔ یہی تو جملہ تھا مولا کائنات سے پوچھا گیا، یا علی بتائیے وہ کون سا جملہ ہے، وہ کون سا کلمہ ہے جس کا آدھا مکمل کفر ہے آدھا مکمل ایمان ہے؟ فرمایا کلمہ توحید۔ جب تم کہتے ہو لا الہ یہ مکمل کفر ہے، جب کوئی خدا ہی نہیں ایتھیزم آ گیا، جب کہتے ہو کوئی خدا نہیں ہے یہ ایتھیزم، سب کوئی خدا ہی نہیں یہ مکمل کفر ہے، پھر کہتے ہو الا اللہ اب کوئی نہیں سوائے ان کے، تو پھر وہ کمال پر توحید پہنچتی ہے۔ نعرہ تکبیر اللہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی اللہ غور فرمائے جانے گرامی۔ اور یہ توحید، یہ جملہ تو بڑا مشکل ہے، میں کہوں کہ توحید خطرے میں آ گئی تھی نا، خدا پروردگار کی توحید کیا ہے، فرق پڑتا ہے؟ ساری کائنات کے انسان بھی خدا کو ٹھکرا دے، خدا کی وحدانیت پہ کوئی فرق نہیں آنے والا، ساری دنیا کا مسلمان ٹھکرا دے پیغمبر کی رسالت پہ فرق نہیں آنے والا، ساری دنیا علی سے دور ہو جائے علی کی امامت میں فرق نہیں آنے والا۔ لیکن ایسا نہیں گرامی، عالم اسلام میں وقت آ گیا تھا کہ توحید باقی نہ رہتی دنیا کے اندر، توحید کا تذکرہ باقی نہ رہتا۔ کربلا کو مختلف افراد نے، مختلف بزرگان نے، مختلف علماء نے، مختلف اسکالرز نے مختلف انداز سے سمجھنے کی کوشش کی ہے، اور جب تک یہ سلسلہ ہے تب تک چلتا رہے گا قیامت تک۔ ہم بچپن سے حسین حسین سنتے آتے ہیں، ہر سال آتے ہیں، کوئی نئی بات کھلتی ہے، کوئی نئی گرہ کھلتی ہے، کوئی نیا انداز سامنے آتا ہے، کوئی حسین ابن علی کا کربلا کا نیا روپ سامنے آتا ہے، مختلف انداز سے۔ لیکن خواجہ معین الدین چشتی نے جو سمجھا وہ عجیب سمجھا، حقا کے بنا الہ الا اللہ، حقا کے بنا الہ الا اللہ، لا الہ کی بنیاد حسین ابن علی سے ہے، خدا گواہ ہے۔ حسین ابن علی کو نکال دیں درمیان سے، محمد والے محمد کو نکال دیں، اور خاص طور پر کربلا کی قربانی کو نکال دیں، آپ کو آج دنیا میں خدا کی وحدانیت کا وجود نہ ملتا، نہ ملتا۔ جو لوگ سرنڈر کرتے ہیں نا، آ کر سر جھکا دیتے ہیں پڑھنے لکھنے کے بعد، میں نے دیکھا ہے ان میں بہت سو کے پاس وجود خدا پر دلیل ہے، نوک نیزہ پر بلند حسین ابن علی کا سر۔ اجنبی اکرامی، ایک جوان نے مجھے زچ کر دیا، میں آپ کے سامنے اپنا واقعہ عرض کروں۔ ہم یو اے ای میں تھے ایک سال، مجالس پڑھ رہے تھے، 3-4 گھنٹے ہم لوگ سمندر کے کنارے واک کرتے رہے، کہنے لگے مولانا خدا کے وجود کو ثابت کریں۔ خیر میں نے سارے دلائل دیے جو مستحکم دلائل ہیں، لیکن وہ کہیں نہ کہیں ہر جگہ پر کوئی نہ کوئی کیڑا نکالتا رہا، کوئی نہ کوئی اعتراض کرتا رہا، کوئی نہ کوئی جواب دیتا رہا، کسی طرح سے ماننے کو تیار نہیں ہوا۔ دوستوں میں سے تھا، بچوں کے، ہمارے اپنے بھائی، چھوٹے بھائیوں کی طرح سے تھا۔ میں نے کہا دیکھ مجھے اتنا تو معلوم ہے کہ تو خدا کو مانتا ہے، ورنہ تو میں تجھے کفر کا فتویٰ لگا تھا تیری ان باتوں کے بعد، تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ کہ آغا میں ایمانداری سے بتاؤں، میں نے کہا یہ گھنٹوں کی گفتگو کے بعد، کہ اللہ آغا میں ایک جگہ پر آ کر سر جھکا دیتا ہوں، مولا حسین کا کٹا ہوا سر، اگر خدا نہ ہوتا حسین کا سر کٹانا بنتا ہی نہیں تھا۔ جو تاریخ نے ہمیں حسین بتایا ہے کہ یہ حسین ہے، جس کے لیے رسول ناقہ بنے، جس کے جھولے سے آ کر فطرس مس ہو جائے تو شفا پا کر آسمانوں کی بلندیوں پر جا کر کروڑوں ملائکے کے درمیان فخر کرتا پھرے، میں وہ ہوں جس کو حسین نے شفا دی۔ خدا کو نصیب کرے مدینہ منورہ کی زیارت، اس انداز سے بھی کئی مصائب سنا کریں، خدا کو مدینہ مجھے بھی نصیب کرے، آپ کو بھی نصیب کرے۔ ایک مسجد ہے وہاں پر، مسجد غمامہ، غمامہ بادلوں کو کہتے ہیں، جب نکلتے ہیں مسجد نبوی سے، باب السلام سے، تو مسجد سامنے آتی، واقعات بیان کیے جاتے ہیں۔ کہا سبھی بادلوں والی مسجد ہے، کیوں بادلوں والی مسجد ہے؟ یہاں پر آتے تھے اللہ کے رسول، جب بھی بارشیں نہیں ہوتی تھیں نماز استسقاء پڑھتے تھے، خدا سے دعا کرتے تھے، بارش ہو جاتی تھی تو اپنی نماز استسقاء پڑھنے کے لیے یہیں پر آیا کرتے تھے، لہٰذا مسلمانوں نے بعد میں یہاں پر مسجد بنا دی کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پیغمبر دعا کیا کرتے تھے۔ لیکن انہی واقعات میں ایک واقعہ آ گیا کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ جب اللہ کے رسول آئے تو اب اللہ کے رسول اکیلے نہیں آئے،
اپنے ساتھ حسین کو لے کر آئے. اب وہ 5 سال کا سن ہے یا 6 سال کا, اس لیے کہ بہرحال اس سے زیادہ سن تو نہیں مولا حسین کا پیغمبر کی دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے. 5-6 سال کے بچے کو لے کر آئے, نماز استسقہ پڑھی, استسقہ مکمل ہو گئی, سارے اصحاب نے مکمل کر لی استسقہ. جب مکمل کر لی, دعا کے لیے وقت آیا, نماز بارش کی دعا کے لیے, پیغمبر نے خود ہاتھ نہیں اٹھائے, حسین سے کہا میرے لال تو آگے بڑھ, آج تو آگے. اللہ اکبر. سرکار مجھے نہیں پتا حسین ابن علی نے کیا کہا ہوگا, ایک اندازہ آیا. 5-6 سال کے بچے نے ہاتھ اٹھائے ہوں گے, ہاتھوں کو اٹھا کر کہا ہوگا پالنے والے میں تیرے نبی کا نواسا حسین, مدینے والے پیاسے ہیں, بچے پیاسے ہیں, عورتیں پیاسی ہیں, جانور پیاسے ہیں, پالنے والے اپنی رحمتوں کو نہ روک, ان مدینے والوں پر پانی برسا دے. مجھے نہیں پتا کیا کہا حسین نے, اتنا ضرور ہے جیسے ہی دعا مانگی دعا قبول ہوئی, بادل آئے, برسنا شروع ہوئے. اب جب برسنا شروع ہوئے, اصحاب دوڑ کر اللہ کے رسول کے پاس آئے, یا رسول اللہ مبارک ہو, خدا نے نواسی کی دعا قبول کر لی. جیسے ہی آئے دیکھا عجیب منظر ہے, ادھر بادل برس رہے ہیں, ادھر رسول کی آنکھوں سے آنسو برس رہے. اجرکم اللہ, آپ نے گریہ کے مجلس میں کب پلو گے؟ پالنے والے حسین نے دعا مانگی, بارش ہو گئی, اللہ کے رسول کی آنکھوں میں آنسو. یا رسول اللہ یہ آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں, گریہ کیوں فرما رہے ہیں؟ خوشی کی بات ہے, اس وقت خدا کا شکر ادا کرنے کا موقع ہے. نہیں معلوم محمد کی نگاہوں میں کیا تھا, پیغمبر کی نگاہوں میں کیا تھا, اتنا جملہ کہا. دیکھو جب حسین نے ہاتھ پھیلایا ہے تو خدا نے انکار نہیں کیا. مدینے والوں خیال رکھنا, ایسا نہ ہو میرا حسین پانی کے لیے ہاتھ پھیلا ہے. بس مسائل مکمل ہو گئے, لیکن ایک روایت میں ضرور پڑھوں گا, اس کے بغیر مکمل نہیں کروں گا بات کو. ایک جملہ آپ سنتے ہیں, یہ مسائل انشاءاللہ کل پرسوں کبھی آگے تو آگے, میں صرف مستعار لے رہا ہوں اس جملے کو مولا سید سجاد کے. ایک جملہ مولا سید سجاد سے پوچھا جا گیا, مولا بتائیے سب سے زیادہ مسائل کہاں گزرے؟ سنا ہے نا آپ نے. میرا دل کرتا ہے میں اگر مولا حسین سے پوچھوں, مولا ایک بات بتائیے کربلا میں سب سے زیادہ مشکل وقت کون سا تھا؟ اب میں کربلا, کوفہ اور شام کا نہیں پوچھ رہا, عصر عاشور تک مولا حسین سے پوچھ رہا ہوں, مولا سب سے مشکل وقت کون سا تھا؟ مجھے کیوں پتہ نہیں ایسا لگتا ہے, اس لیے کہ کچھ اشعار ہیں جو مولا حسین سے منسوب ہیں. جیسے سید سجاد نے کہا تھا نا, شام شام شام, مجھے لگتا ہے میرا حسین کہے گا اصغر اصغر اصغر. دیکھیں ہر مرحلے پر حسین نے قربانی دیے, اکبر کو بلا کر بھیجا, عباس کو بھیجا, قاسم کو بھیجا, اور محمد کو بھیجا, ایک ایک کو بھیجا. لیکن اصغر کے معاملے میں جو مولا حسین کی قربانی, وہ عجیب ہے. صرف اصغر کی قربانی نہیں دیے, کائنات کو عطا کرنے والے بادشاہ کو ان ظالموں کے سامنے جا کر ہاتھ پھیلانا پڑا. بس مجلس مکمل ہو گئی, اشعار ہے مولا حسین سے منسوب ہیں, آپ سنتے ہیں. شیعتی مخما شرب تم ازب باہن فس قرونی, میرے شیعوں کو بھی ٹھنڈا پانی پینا, تو یاد کرنا تمہارا امام تھا جو پیاسا مارا گیا. او سمعتم بغریب او شہید فاندبونی, اور اگر کبھی کسی غریب الوطن پہ ماتم کرنا ہو, کبھی کسی شہید پر رونا ہو, تو یاد رکھنا ایک تھا غریب الوطن زہرا کا لاش جو کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید ہوا تھا. اور اس کے بعد عجیب شعر ہے, امام فرماتے ہیں لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی, اے میرے شیعو کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے. ہم پڑھتے ہیں نا زیارت عبارسہ میں, لیتنی میں کنت معکم, کاش میں آپ کے ساتھ ہوں. میرا مولا کہہ رہا ہے, ہم سب سے کہہ رہا ہے, ایک ایک کائنات کے شیعہ سے کہہ رہا ہے, لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی, اے میرے شیعو کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے تو حسین کی غربت کا ایک منظر ضرور دیکھتے. مولا کون سا منظر؟ جب اکبر کے کلیجے سے برچی کا پھل نکالا؟ نہیں. جب عباس کے بازو اٹھائے؟ نہیں. جب قاسم کی لاش کے ٹکڑے اٹھائے؟ نہیں. کون سا منظر؟ کیف استسقی لطفل فابوا یرحمونی, تم دیکھتے ہیں تمہارا مولا کیسے ان ظالموں کے سامنے پانی کی بھیک مانگ رہا ہے.
کسی کو میرے ششماہ پر رحم نہ آیا، تین بھال کے تیر سے میرے اصغر کشے. وصلی علی الذین اطلع علی محمد نیاب قلبی.